السلام علیکم سر، سر اج تھوڑا شاندار جہاں استقبال کیا گیا بنڈالے کے عوام نے، چھوٹا جہا ایک علاقہ ہے ہزاریں تعداد ہوتا ہے، بنڈالے کے عوام کے بارے میں جذبات یہ جذبات یہ نے بڑے چنگے لوگ ہیں، انہوں نے اس گیت نے ماریا، میری ریکویسٹ سارے پنڈ نو یہ کہ جڑے اتنے ہے نہیں آئے سی، میں انہوں کا مشکور ہاں، جڑے پنڈ کے باقی لوگ اتنے نہیں آئے، میں انہوں نال بھی پیار کرنا چاہنا، انہوں نے کہنا آؤ برا اور سارے مل کے پیار محبت نہ رہن دا، رہن دا ایک طریقہ ہے، ابھی ایک دوجے نو ساری غلطیاں کتائیاں معاف کر کے اگے چلیے، انہوں نے محرومیاں جڑی نے سارے پاکستان دیا اور انہوں نے نہ ڈیمانڈ کی ضرورت ہے، ان شاء اللہ منہ پتا ہے، اور اگر اللہ نے موقع دیتا تو خود خود سیکھا، کسی نے ڈیمانڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہوئی، بڑی مہربانی بنڈالے دی عوام دے، تسی جو استقبال ہے، بڑی مہربانی۔